दोस्तों स्क्रीन पर इस वक्त आप लोगों को ये जो पेंटिंग नज़र आ रही है ये दरअसल कोई आम पेंटिंग नहीं है, बल्कि ये तो मुगलों के इतिहास की सबसे मशहूर और गिनी चुनी पेंटिंग्स में से एक पेंटिंग है। ये तस्वीर तो आज से लगभग 400 साल पहले बनाई ही उस वक्त गई थी कि जब मौलिया सल्तनत की गद्दी पर अकबर के बेटे जहांगीर यानी कि शहजादे सलीम बैठे हुआ करते थे। जहाँ तक सवाल इस पेंटिंग में नजर आने वाली चीजों का है तो जाहिर सी बात है, सबसे नीचे तो एक दुनिया का नक्शा है और उसके ऊपर एक बादशाह खड़े होकर तीर चला रहा है। अब ये जो तीर चलाने वाला इंसान है या कह सकते हैं कि बादशाह है, ये भी क्लियर नजर आ रहा है कि मुगलों के ही चौथे हुक्मरान मतलब कि जहांगीर हैं। लेकिन जिसके ऊपर ये तीर चलाया जा रहा है और ये जो आपको एक कटा हुआ काला सा सर नजर आ रहा है, ये दरअसल किसी आम इंसान का सर नहीं है, बल्कि एक ऐसे काले मुस्लिम गुलाम का सर है कि जिसने न सिर्फ उस दौर की हिंदुस्तान की राजनीति को हिलाकर रख दिया था, बल्कि भारत के इतिहास को भी हमेशा हमेशा के लिए बदल कर रख दिया था। एक ऐसा काला मुस्लिम गुलाम कि जिसकी ताकत का आलम ये था कि उसके एक इशारे पर हिंदुस्तान की बड़ी बड़ी सल्तनतें बिगड़ और बन जाती थी। इकलौता ऐसा इंसान कि जिसके बारे में खुद इतिहासकार लिखते हैं कि मुगलों के अगर सुनहरे दौर में भी उनको वाकई किसी ने परेशान किया, उनकी किसी ने नींदें उड़ाई, तो वो कोई और नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ यही इंसान था। एक ऐसा इंसान कि जिसको मराठाओं का गुरु भी माना जाता है, क्योंकि इसी इंसान ने, इसी काले मुस्लिम गुलाम ने ही तो मराठाओं को युद्ध की वो तकनीक सिखाई थी, वो तरीका सिखाया था कि जिसके बलबूते पर ही वो आगे चलकर मुगल जैसी एक बड़ी ताकत के सामने खड़े होने की हिम्मत जुटा पाए थे। मगर सवाल ये है कि वो तकनीक क्या थी और इस इंसान को मराठाओं का गुरु क्यों माना जाता है। और सबसे पहला सवाल तो यही बनता है कि आखिर ये ब्लैक अफ्रीकन मुस्लिम गुलाम था कौन, और ये अफ्रीका से हिंदुस्तान में कैसे पहुंचा और इतना ताकतवर कैसे हो गया कि उस दौर की सबसे बड़ी ताकत यानी कि मुगलों की ही इस इंसान ने नींद उड़ा दी थी। तो चलिए अपने इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं और नजर डालते हैं उस खास इंसान की कहानी पर कि जिसको इतिहास मलिक अंबर के नाम से याद करता है। RH नेटवर्क की नॉलेजेबल फ्रेंड्स, हमारी इस कहानी का आगाज होता है दुनिया के उस खास इलाके से कि जहां पर आज के दौर में इथियोपिया नाम का अफ्रीकन देश मौजूद है, क्योंकि 1548 में इसी खास इलाके में मलिक अंबर का जन्म हुआ था। अफ्रीका के बाकी बहुत सारे इलाकों की तरह इस इलाके के लोगों को भी गुलाम ही बना लिया जाता था और इस इलाके के गुलामों को खास तौर से खरीदा जाता था अरब लोगों की तरफ से। अरब के लोग, जैसा कि आप में से ज्यादातर लोगों को पहले से भी पता होगा कि इन काले गुलामों को हबशी कहा करते थे। मलिक अंबर के जिनका नाम बचपन में चापू हुआ करता था, तो चापू के वालिदैन ने, चापू के पेरेंट्स ने भी गरीबी की वजह से अपने इस बेटे को कम उम्र में ही बेच डाला। इनको गुलाम बनाकर बगदाद शहर की तरफ ले जाया गया कि जो उस दौर में इस तरह के गुलामों की खरीदो फरोख्त का गढ़ माना जाता था। यहाँ पर चापू को एक ऐसे इंसान ने खरीदा कि जिसका नाम इतिहास में मीर कासिम बगदादी बताया गया है। मीर कासिम बगदादी ही वो इंसान था कि जिसने फिर चापू की परवरिश एक मुसलमान के तौर पर की और इनको एक नया नाम भी दिया और वही नाम था अंबर, और इस तरह से चापू अब अंबर बन गए। दोस्तों अंबर उर्फ चापू होशियार तो बचपन से ही बहुत थे, इसीलिए अपने मालिक की थोड़ी सी कोशिशों के बाद ही अंबर ने व्यापार और इसके अलावा जंगी मामलात में महारत हासिल कर ली थी। जो कोई भी कम उम्र अंबर के अंदर इतनी सारी खूबियां देखता वो अंबर का दीवाना हो जाता। इसीलिए अब अंबर को खरीदने की डिमांड भी बढ़ने लगी और आखिरकार एक दिन मीर कासिम बगदादी ने बड़े मुनाफे की खातिर अंबर को बेच भी डाला और इस तरह से बिकते बिकाते अंबर उर्फ चापू का नया ठिकाना बना साउथ इंडिया का वो खास इलाका कि जिसको इतिहास में दक्कन कहा जाता था। और यहाँ पर अंबर के नए मालिक का नाम था चंगेज खान। याद रहे कि ये वो चंगेज खान नहीं है, बल्कि इनका ताल्लुक तो हिंदुस्तान से ही हुआ करता था। इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये जो चंगेज खान थे ये खुद भी किसी दौर में यहाँ पर गुलाम बनाकर लाए गए थे, मगर बाद में इन्होंने धीरे धीरे इतनी ज्यादा तरक्की कर ली कि ये दक्कन की मशहूर रियासत मतलब कि अहमदनगर में सूबेदार ही बन गए। और तो और अब इनका इस सल्तनत के अंदर बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था, मतलब अच्छा खासा असर व रसूख भी था। इन्होंने तो बाकायदा इस तरह के गुलामों की एक बड़ी फौज ही तैयार कर ली थी जो
جو ان کے انڈر میں رہا کرتی تھی اور ان کے اشارے پر کسی بھی طرف سے لڑنے کے لیے تیار رہا کرتی تھی۔ اور ایسا سب کچھ اسی لیے پاسبل ہو پایا تھا کیونکہ اس دور میں یہ جو دکن کا علاقہ تھا، یہاں پر اس طرح کے غلاموں کی جو کنڈیشن تھی، جو ان کے حالات تھے، وہ باقی دنیا سے بہت الگ ہوا کرتے تھے۔ یہاں کے غلام کافی اچھی اور آسان زندگی گزارا کرتے تھے، ان لوگوں کو کافی سہولت ملتی تھی، اور تو اور یہاں کے غلام آسانی کے ساتھ آزاد بھی ہو سکتے تھے۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کے یہاں جب اولاد پیدا ہوتی تھی تو دنیا کے باقی علاقوں کی طرح یہ لوگ پیدا ہوتے ہی آٹومیٹیکلی غلام بھی نہیں بن جاتے تھے۔ یہ لوگ فوج میں شامل ہوا کرتے تھے، جنگیں لڑا کرتے تھے، اور تو اور بہت سارے لوگوں کا رشتہ اچھے اور شاہی خاندان کے ساتھ بھی جڑ جایا کرتا تھا۔ جہاں تک معاملہ اب عنبر کا ہے تو ان کے ساتھ کچھ ہوا یوں تھا کہ پہلے تو ان کو چنگیز خان کی فوج میں شامل ہونے کا موقع ملا، لیکن جب ان کی قابلیت اور لگن کو دیکھا گیا تو پھر چنگیز خان نے بہت جلد ہی ان کو اپنا خاص آدمی بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ چنگیز خان کا خاص آدمی بننے کے بعد اب پہلی بار عنبر کو شاہی دربار میں بھی جانے کا موقع ملا، جہاں پر ان کو ایڈمنسٹریشن اور وارز مطلب کہ جنگ سے جڑی ہوئی چیزوں کو پہلی بار نہ صرف دیکھنے کا موقع ملا بلکہ سمجھنے کا بھی موقع ملا۔ لیکن ابھی کچھ وقت ہی گزرا تھا کہ پھر 1575 اور 76 کے دور میں جا کر احمد نگر سلطنت کے اندر گدی کو لے کر کچھ اتھل پتھل ہوئی، اور اسی اتھل پتھل کے چکر میں عنبر کے جو مالک تھے مطلب کہ چنگیز خان، ان کی موت ہو گئی، اور اس طرح سے اب عنبر پوری طریقے سے آزاد ہو گئے۔ ساتھیوں یاد رہے کہ یہ وہ دور تھا کہ جب آلریڈی مغل امپائر آدھے سے زیادہ انڈیا مطلب اس دور کے آدھے سے زیادہ ہندوستان پر کنٹرول کر چکا تھا، اور اب بادشاہ اکبر کی مغل آرمی ساؤتھ انڈیا کی طرف بڑھنا چاہتی تھی، اور ساؤتھ انڈیا کی طرف بڑھتے ہوئے اس کی پہلی نظر بالکل اسٹارٹنگ میں موجود دکن کے اوپر تھی۔ اس دور میں دکن کا یہ خاص علاقہ بھی کئی چھوٹی چھوٹی سلطنتوں میں بٹا ہوا تھا، جس میں احمد نگر، گولکنڈا اور بیجاپور جیسی سلطنتیں شامل ہوا کرتی تھیں۔ عنبر نے آزاد ہو کر پہلے تو کچھ وقت کے لیے بیجاپور کے ساتھ کام کیا تھا، اور یہیں پر ان کو ملک کی اپادھی ملی تھی، اور اس طرح سے عنبر کے جو پہلے چاپو سے عنبر بنے تھے وہ اب عنبر سے ملک عنبر بن گئے تھے۔ ساتھیوں اب ملک عنبر نے بھی بالکل اپنے مالک کی طرح ہی ایک کرائے کی فوج تیار کر لی تھی جو ان کے انڈر میں رہا کرتی تھی، ان کے اشارے پر لڑا کرتی تھی، اور یہ جو 3 چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھیں ان میں سے کسی کو بھی جب بھی مغلوں کے خلاف لڑنے کے لیے مدد چاہیے ہوتی تھی تو یہ اس کی مدد کے لیے پہنچ جایا کرتے تھے۔ اگلے 2 ڈیکیڈز تک لگ بھگ ملک عنبر یہی کرتے رہے، لیکن پھر سال 1595 آیا کہ جب ملک عنبر کو ایک بڑا موقع ملا، وہ اس طرح سے کہ احمد نگر کی ریاست آپسی لڑائیوں کی وجہ سے کافی کمزور پڑ چکی تھی۔ مغل اس چیز کو بڑی ہی گہری نگاہ سے دیکھ رہے تھے، اور انہوں نے ایسے ہی حالات میں احمد نگر کے اوپر حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ملک عنبر نے ایک سپہ سالار کے ساتھ ہاتھ ملایا، اور اس طرح سے دونوں کے پاس ملا کر 7000 کی فوج بن گئی۔ ان لوگوں نے اپنی اس فوج کو فوراً احمد نگر کی مدد کے لیے بھیجا۔ دوسری طرف احمد نگر کی جو پہلے سے ہی گدی کی کھینچتان کا شکار ہو رہا تھا، اس کی طرف سے اس لڑائی کو مغلوں کے خلاف لیڈ کر رہی تھیں وہاں کی مہارانی چاند بی بی۔ چاند بی بی نے بیجاپور، گولکنڈا اور ان تمام فوجوں کے ساتھ مل کر مغلوں کا مقابلہ کیا اور مغلوں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور بھی کر دیا، لیکن مغل بھی کہاں ماننے والے تھے۔ 1597 میں انہوں نے پھر کوشش کی، اور اس بار ان لوگوں نے چاند بی بی کو ہراتے ہوئے احمد نگر کے قلعے پر قبضہ کر لیا۔ اس سے اب احمد نگر کے حالات اور بھی زیادہ خراب ہونے لگے، کیونکہ چاند بی بی کے اپنے ہی لوگوں نے ان کے خلاف بغاوت کر دی، اور تو اور 1599 میں ان کو ان کے اپنے ہی لوگوں نے سازش کے ذریعے سے قتل کر ڈالا۔ اب اس سے ظاہر ہے مغلوں کا کام خود ہی بہت آسان ہو چکا تھا، اور مغلوں کی طرح باقی لوگوں کو بھی یہی لگ رہا تھا کہ شاید احمد نگر سلطنت کے ختم ہونے کا وقت آ چکا ہے، لیکن نہیں، قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا، کیونکہ یہاں پر آ کر ایک اور نئے کھلاڑی کی انٹری ہو گئی، اور اس نئے کھلاڑی کا نام تھا ملک عنبر۔ دراصل ملک عنبر نے مغلوں کے قبضے کے بعد جب پورے احمد نگر میں بڑا افراتفری کا ماحول دیکھا اور غدر کو دیکھا تو فوراً ہی ایک لیڈر کی طرح لوگوں کو اپنے جھنڈے کے نیچے اکٹھا کرنا شروع کر دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اپنے جھنڈے کے نیچے ایک بڑی فوج تیار کر لی، اور اس کو صحیح ڈائریکشن دینے کے لیے ایک بڑا فیصلہ لیتے ہوئے چاند بی بی کے پوتے مطلب کہ مرتضی نظام شاہ کو احمد نگر ریاست کا نیا حکمران بھی ڈکلیئر کر دیا، اور ساتھ ہی چاند بی بی کے اسی پوتے کے ساتھ
اپنی ایک بیٹی کی شادی بھی کر دی اور اپنے آپ کو اس ریاست کا نیا وزیر بھی گھوشت کر دیا۔ دیکھنے میں تو احمد نگر کی سلطنت کی جو گدی تھی اس کے اوپر چاند بیوی کا پوتا مطلب کہ مرتضی نظام شاہی بیٹھا ہوا تھا، لیکن جو اصلی طاقت تھی وہ کسی اور کے پاس نہیں بلکہ ملک عنبر کے پاس تھی۔ ملک عنبر کے اشارے کے بغیر سلطنت میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا، بلکہ اس دور میں بھارت کے باقی علاقوں میں رہنے والے لوگ بھی احمد نگر کی ریاست کو عنبر کی زمین کہنے لگے تھے۔ دوسری طرف اب مغل سلطنت کے اندر بھی بادشاہ اکبر کی موت ہو چکی تھی اور ان کے بعد مغل سلطنت کی گدی پر بیٹھ چکے تھے ان کے بیٹے شہزادے سلیم یعنی کہ جہانگیر، اور جہانگیر نے بھی گدی سنبھالنے کے بعد جب دکن کی طرف نظر اٹھائی تو ان کی پریشانیاں بڑھنے لگی، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ دکن کا وہ علاقہ کہ جو پہلے ہی مغلوں کے لیے ایک سردرد بنا ہوا تھا اور فتح نہیں ہو پا رہا تھا، وہاں پر وہ سارے علاقے بھی کہ جو آلریڈی مغل امپائر کے کنٹرول میں آ چکے تھے ایک ایک کر کے ان کے کنٹرول سے نکل رہے تھے۔ وہ اس لیے کیونکہ جب سے احمد نگر کی باغڈور ملک عنبر کے ہاتھ میں آ گئی تھی تب سے وہاں کا سب کچھ سسٹم بدل چکا تھا۔ ملک عنبر نے پہلے خود احمد نگر کو طاقتور بنایا، ایک جگہ پر اکٹھا کیا اور اس کے بعد آس پاس کی دکن کی جتنی بھی چھوٹی بڑی سلطنتیں تھیں جو پہلے آپس میں ہی لڑتی رہتی تھیں ان کو آپس میں یونائٹ کرنے کا فیصلہ کیا، اور ظاہر سی بات ہے اس یونٹی اس ایکتا کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ سب کو ایک جھنڈے کے نیچے لایا جائے اور پھر مغلوں سے لوہا لیا جائے۔ ہسٹوریکل ایویڈنس سے پتہ چلتا ہے کہ بیجاپور سلطنت کو لکھے ہوئے ایک خط میں تو ملک عنبر نے یہ بھی لکھا تھا کہ جب تک میرے شریر میں میرے جسم میں جان ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے میں مغلوں کو جیتنے نہیں دوں گا۔ اس کے بعد مغلوں نے جب جب دکن کی طرف قدم بڑھایا، دکن کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، تب تب ان کو سامنے ملک عنبر کھڑے ہوئے نظر آئے۔ ملک عنبر کے جو جنگی معاملات میں کافی قابل اور ماہر مانے جاتے تھے ان کو خود بھی اس بات کا پتہ تھا کہ احمد نگر تو چھوڑیے بلکہ پورا دکن مل کر بھی مغلوں کی بڑی اور طاقتور آرمی کے سامنے نہیں ٹک سکتا ہے، اسی لیے انہوں نے مغلوں سے نپٹنے کا ایک دوسرا طریقہ نکالا تھا۔ انہوں نے ہلکے گھڑ سواروں کی چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں بنائی تھیں کہ جو مغلوں کی بڑی اور طاقتور آرمی پر موقع دیکھ کر کدری سے حملہ کرتی اور فوراً ہی حملہ کر کے وہاں سے بھاگ نکلتی اور انہی پہاڑوں میں کہیں غائب ہو جاتی، جس کے جواب میں مغلوں کی طاقتور اور وشال فوج چاہ کر بھی کچھ خاص نہیں کر پاتی۔ دراصل یہ گوریلا جنگ تھی کہ جس کو ساؤتھ انڈیا میں شروع کرنے کا کریڈٹ اتہاسکاروں کی طرف سے ملک عنبر کو ہی دیا جاتا ہے، کیونکہ یہیں سے سیکھ کر اور یہیں سے انسپائر ہو کر پھر آگے جا کر مراٹھوں نے بھی مغلوں کے خلاف اسی تکنیک اور اسی طریقے کا استعمال کرنا شروع کر دیا تھا۔ کرتے بھی کیوں نہ کیونکہ شیواجی کے جو دادا تھے مطلب کہ مالوجی، وہ دراصل ملک عنبر کے رائٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے، اور تو اور شیواجی کے دربار میں لکھی گئی کویتا شری شیو بھارت میں تو ملک عنبر کو سورج کی سنگیا دی گئی تھی۔ آگے بڑھیں تو ملک عنبر کی زندگی میں ایک بڑا موڑ اس وقت آیا کہ جب 1610 میں وہ فائنلی مغلوں کو ہرانے میں کامیاب ہو گئے۔ مغلوں کو ہراتے ہوئے پہلے تو انہوں نے احمد نگر کے قلعے کو واپس لیا اور پھر خود آگے بڑھتے ہوئے مغلوں کے علاقے پر حملہ کیا اور سورت کی بندرگاہ کو برباد کر ڈالا۔ ظاہر سی بات ہے یہ بندرگاہ ویاپار کے حساب سے مغلوں کے لیے بہت زیادہ اہم تھی، اسی لیے جیسے ہی اس کے تباہ و برباد ہونے کی خبر جہانگیر کے کانوں تک پہنچی تو وہ آگ ببولا ہو گئے، اور مانا جاتا ہے کہ شاید اسی انسیڈنٹ کے فوراً بعد ہی انہوں نے یہ تصویر بنوائی تھی کہ جو اس ویڈیو کے بالکل شروع میں دکھائی گئی تھی کہ جس میں وہ دنیا کے نقشے پر کھڑے ہو کر ایک تیر سے ملک عنبر کے سر پر نشانہ لگا رہے ہیں، مطلب مانو وہ اپنے سب سے بڑے دشمن کو قتل کر رہے ہیں۔ حالانکہ ان کا یہ سپنا صرف اس تصویر میں ہی سچ ہو سکا تھا، ورنہ اصل زندگی میں تو کچھ اور ہی چل رہا تھا، کیونکہ ملک عنبر تو اب اتنے زیادہ طاقتور ہو چکے تھے کہ ان کے پاس لگ بھگ 50,000 کی فوج تھی۔ کھڑکی نام کا ایک نیا شہر بھی بسا دیا تھا جس کو آگے چل کر دنیا نے اورنگ آباد کے نام سے جانا اور اس کو پھر اپنی راجدھانی بھی بنایا۔ اتہاسکار بتاتے ہیں کہ اس شہر میں پانی کی کافی کمی تھی تو پھر یہاں پر ملک عنبر نے نہروں کا بھی ایک زبردست جال بچھایا۔ اسی دور میں ہی ملک عنبر کے خلاف محل کے اندر سے بغاوت کرنے کی بھی کوشش کی گئی تھی، لیکن ملک عنبر نے اس بغاوت کو بھی زبردست طریقے سے کچل ڈالا اور تو اور اپنے داماد یعنی کہ بادشاہ کو زہر دے کر مروا دیا، اور پھر بادشاہ کے بیٹے کہ جو ان کی خود کی بیٹی کا بھی بیٹا تھا مطلب کہ ان کا نواسا تھا، اس کو گدی پر بیٹھا دیا۔ اسی دور میں ہی ملک عنبر نے سلطنت کے قانون میں بھی بڑا بدلاؤ کیا، اور وہ کچھ اس طرح سے کہ اس سے پہلے جو زمین ہوا کرتی تھی اس کا مالکانہ حق دربار کے پاس
पास हुआ करता था, मतलब कि सल्तनत के पास हुआ करता था। लेकिन मलिक अंबर ने कानून में बदलाव करते हुए अब मराठाओं को जमीन का मालिक बना दिया। इससे बहुत सारे मराठा सरदार खुश होकर मलिक अंबर के सिपह सालार बन गए, तो कोई उनके अंडर में किसी दूसरी तरीके से काम करने लगा। लेकिन इस तरह से अचानक से मराठाओं के असर और रसूख बढ़ने से, उनकी ताकत बढ़ने से अब खुद मलिक अंबर को चुनौतियां भी मिलने लगी थीं। और तो और उनके ऊपर कई बार जानलेवा हमले भी हुए, मगर हर बार वो इन चीजों से निपटने में कामयाब हो जाते थे। दोस्तों 1616 में उस वक्त एक बड़ा मोड़ आया कि जब मुगलों के खिलाफ एक जंग में मलिक अंबर को बड़ी हार का सामना करना पड़ा और बदले में अब मुगलों से समझौता करते हुए अहमदनगर के साथ साथ एक और अहम किला उनको मुगलों को वापस करना पड़ा। दूसरी तरफ दक्कन के पॉलिटिकल हालात भी बदलने लगे, क्योंकि अभी तक तो मलिक अंबर को मुगलों के खिलाफ बीजापुर का साथ मिला करता था, लेकिन 1617 में बीजापुर ने खुद मुगलों के साथ समझौता किया और मलिक अंबर के खिलाफ जंग छेड़ दी। और इस तरह से अब मलिक अंबर को लंबे वक्त तक एक नहीं बल्कि दो दुश्मनों से निपटना पड़ा। आखिरकार 1624 में जाकर अब मलिक अंबर ने खुद बीजापुर के ऊपर अटैक किया और उसकी राजधानी का घेराव कर लिया। मलिक अंबर को क्योंकि एक साथ दो दुश्मनों से जंग करनी पड़ रही थी, मतलब कि मुगल और बीजापुर, तो इसीलिए उन्होंने जंग करने के लिए एक ऐसी जगह को चुना कि जहां पर पास में नदी मौजूद थी। जैसे ही बीजापुर और मुगल दोनों की आर्मी पास में आई, वैसे ही मौका देखकर मलिक अंबर ने उस नदी का बांध खोल दिया। आसपास की सारी जमीन पानी से भर गई और देखते ही देखते हर तरफ पानी या फिर कीचड़ नजर आने लगी। उस कीचड़ की वजह से मुगलों की आर्टिलरी का आगे बढ़ना लगभग नामुमकिन हो गया। ऐसे हालात में मौका देखकर मलिक अंबर ने फौरन अपने घुड़सवार दस्ते को मुगलों के लेफ्ट फ्लैंक पर हमला करने के लिए भेजा। मलिक अंबर ने अलग अलग तरीके अपनाकर लंबे वक्त तक दोनों ही दुश्मनों की फौजों को रोके रखा, लेकिन आखिरकार 2 महीने के बाद वो वक्त आ ही गया कि जब मुगल आर्मी और मलिक अंबर का आमना सामना हुआ। ऐतिहासिक दस्तावेजों से पता चलता है कि इस जंग में शिवाजी के फादर मतलब के शाहजी भी मलिक अंबर की तरफ से हिस्सा ले रहे थे। मलिक अंबर ने दोनों दुश्मनों के मुकाबले में कमजोर और कम होने के बावजूद भी अपनी स्ट्रेटजीज के बलबूते पर दोनों ही फौजों की नाक में दम करके रख दिया। एक मौका ऐसा आया कि जब मलिक अंबर की फौज सीधे तौर पर जंग जीतती हुई नजर आने लगी, लेकिन जीतता हुआ होने के बावजूद भी न जाने अचानक से क्या हुआ कि मलिक अंबर की फौज ने पीछे हटना शुरू कर दिया। मुगलों की फौज ने जब ये देखा तो उनको एक उम्मीद की किरण नजर आई और उन्होंने आगे बढ़कर और तेजी के साथ हमला करना शुरू कर दिया। लेकिन कुछ आगे बढ़े ही थे कि तभी महसूस हुआ कि ये सब कुछ जानबूझकर किया गया था, क्योंकि इसमें मलिक अंबर की एक बड़ी चाल थी। मुगल फौज जैसे ही आगे आई, फौरन ही मलिक अंबर ने दाईं जानिब से अपने घुड़सवार दस्ते को मुगलों के ऊपर पीछे से हमला करने के लिए रवाना कर दिया। देखते ही देखते पूरी बड़ी मुगल फौज में भगदड़ मच गई। भगदड़ में एक बड़ा कमांडर मारा गया, जबकि 3 के करीब कमांडर्स को गिरफ्तार कर लिया गया। बीजापुर के कई कमांडर्स भी पकड़े गए और जो बचे उन्होंने भगदड़ को देखकर भागना ही बेहतर समझा। इस जंग में कि जिसको इतिहास में बैटल ऑफ भटवादी के नाम से याद किया जाता है, मलिक अंबर को बड़ी जीत नसीब हुई थी। और इस जंग के बाद मलिक अंबर का कद अब और भी ज्यादा बढ़ गया था। इसके बाद भी मलिक अंबर के द्वारा और भी जंगें लड़ी गई थी, जिसमें उनको जीत भी नसीब हुई थी। और फिर 2 साल के बाद ही यानी 1626 में जाकर लगभग 77 और 78 साल की एक लंबी जिंदगी जीने के बाद उनकी मौत भी हो गई थी। लेकिन बादशाह जहांगीर का वो ख्वाब कि जो उन्होंने तस्वीर में भी उतरवाया था, वो हमेशा हमेशा के लिए अधूरा ही रह गया। फिलहाल दोस्तों, इसी के साथ आज की अपनी वीडियो को भी हम यहीं पर खत्म करते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, और ऐसे ही नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।